अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम अर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा। हाज़रीन व सामीईन, एक बार फिर हुसैनी चैनल की तरफ से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। रोज़ाना की तरह माह रमज़ान मुबारक में पढ़ी जाने वाली मुख्तसर दुआओं की मुख्तसर तशरीह और उसके तर्जुमे के साथ माह रमज़ान मुबारक का एक अशरा तमाम होने को आया है। आज 10 माह रमज़ान यानी 1/3 माह मुबारक हमसे रुखसत हो चुका है और अब हमारे पास बस 20 दिन बचे हैं कि जब हम अपने आप को खुदावंद आलम से करीब कर सकते हैं और इस माह मुबारक के रमज़ान को कामयाब व कामरान बना सकते हैं। इसलिए कि जब ये माह गुज़र जाएगा तो फिर हमें 11 महीने इंतज़ार करना होगा कि एक बार फिर माह बरकत, माह फ़जीलत और माह शरफ़ व फ़जीलत वापस आ जाए। 10वें दिन की दुआ में इसी वजह से हम दुआ करते हैं परवरदिगार से, अल्लाहुम्मा जअलनी फ़ीही मिनल मुतवक्किलीना अलैक वजअलनी फ़ीही मिनल फ़ाइज़ीना लदैक वजअलनी फ़ीही मिनल मुक़र्रबीना इलैक बेइहसानिका या गायतत तालिबीन। बार इलाहा, तू हमको इस महीने में अपनी ज़ात पर भरोसा करने वालों में से करार दे और हमको इस महीने में उन लोगों में से करार दे जो तेरे नज़दीक कामयाब और रुस्तगार हैं, और हमको इस महीने में उन लोगों में से करार दे कि जो तेरे मुक़र्रब बंदे हैं। अपने एहसान के तुफ़ैल ए तलबगारों के मकसद आखिर। अगर गौर फरमाएँ तो इस दुआ में हम 3 चीज़ें खुदावंद आलम से तलब करते हैं। पहली चीज़, मुतवक्किलीन में शामिल हो जाने की दुआ। तवक्कुल खुदावंद आलम की तरफ से वो नेमत और वो अल्लाह की तरफ से आई हुई रहमत का एक मफ़हूम है कि अगर इंसान खुदावंद आलम पर भरोसा कर ले तो फिर दुनिया और आखिरत के तमाम उमूर आसान हो जाया करते हैं, और अगर खुदा पर कोई तवक्कुल न करे और भरोसा न करे तो फिर पूरी कायनात पर भी भरोसा उसको फ़ायदा नहीं पहुंचा सकता है। तवक्कुल मोमिन की एक अलामत है, तवक्कुल अल्लाह की बंदगी की एक निशानी है कि यही वो तवक्कुल है कि जिसके बाद इंसान अपनी तकदीर को खुदावंद आलम के सुपुर्द कर दिया करता है और मुसीबत और आलाम के वक्त पर जज़ा व फ़ज़ा नहीं करता। लेकिन अगर बंदा अल्लाह पर तवक्कुल न करे तो फिर अपनी कोशिशों के बाद जब वो नाकाम होता है तो फिर मायूस, और फिर मायूसी से ख़ुदकुशी के रास्ते पर चला जाता है। लेकिन एक अल्लाह का वो बंदा जो खुदा की ज़ात पर तवक्कुल करता हो, वो दुनिया में अफ़आल व आमाल तो अंजाम देता है, कोशिशें और काविशें तो करता है, लेकिन अगर उसे मतलूब नतीजा हासिल ना हो तो फिर वो तवक्कल तो अल्लाह कहते हुए इस बात पर राज़ी हो जाता है कि मैंने अपनी तरफ से कोशिश और काविश की है, आगे जो नतीजा है वो खुदावंद आलम बहरहाल उसको बेहतर तरीक़े से हम तक पहुँचाने वाला है। लिहाजा हम सबको ये दुआ भी करना चाहिए और कोशिश भी कि हम अल्लाह पर तवक्कुल करने वालों में करार पा जाएँ। वजअलनी फ़ीही मिनल फ़ाइज़ीन लदैक, और मुझे अपने नज़दीक कामयाब अफराद में शामिल कर ले। इस दुनिया के अंदर बहुत से अफराद हैं जो निगाह कुदरत में कामयाब हैं और बहुत से ऐसे अफराद जो अल्लाह की निगाह में नाकाम। हम जब दुनिया में कामयाबी और नाकामी के मराहिल को देखते हैं तो फिर एक पैमाना बनाते हैं और हर इंसान कामयाबी की एक नई डिफिनेशन और एक नई तारीफ़ करता हुआ नज़र आता है। ये कामयाबी वो शय है कि जिसके लिए खुदावंद आलम ने हमें इस दुनिया में भेजा है। मैं मुसलसल इस बात पर तवज्जो दिलाता रहता हूँ और ख़ुद भी मुतवज्जह रहता हूँ कि कुरान करीम ने जब इस कायनात को खल्क़ करने का मकसद बयान किया तो अलग अलग फ़िक़रों और जुमलों में और आयतों में कुछ ऐसी बातें निकल कर आईं कि खलक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ जमीआ, ज़मीन पर मैंने जो कुछ बनाया वो तुम्हारे लिए बनाया। ये इंसानों को ख़िताब है। सख़्ख़र लकुम मा फ़िस समावात व मा फ़िल अर्ज़, और आसमान और ज़मीन में जो कुछ भी बनाया और ख़ल्क़ किया वो इंसानों के इख्तियार में दे दिया। वमा खलक़्तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, और जन्नत व इंसान को अल्लाह ने इबादत के लिए बनाया। लेकिन बात यहाँ पर ख़त्म न हुई, बल्कि या अय्युहन्नास उअबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून के तहत इबादत को तक़वे तक पहुँचने के लिए बनाया, और तक़वे को बनाया है या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह लअल्लकुम तुफ़्लिहून। ऐ मोमिनो, तक़वा इख्तियार करो, और ये तक़वा माह मुबारक रमज़ान में और रोज़े के ज़रिए यकीनन हमसे नज़दीक हो जाया करता है।
کہ قرآن کریم نے روزے کو فرض کرنے کے موقع پر اس کے فلسفے کو بیان کیا کہ لعلکم تتقون، یہ روزہ اس لیے فرض کیا گیا کہ تم متقی ہو جاؤ۔ کیوں ہو جائیں متقی؟ لعلکم تفلحون، یہ تقوی اس لیے اختیار کرو تاکہ تم کامیاب و کامران ہو جاؤ۔ لہٰذا اس دنیا میں آنے کا مقصد انسان کی کامیابی ہے، اور اللہ نے ہمیں یہ جو وجود بخشا ہے وہ اس لیے تاکہ ہم اس کائنات کے اندر کامیاب و کامران زندگی گزاریں۔ جب بات ہوتی ہے کامیابی کی یا سعادت کی یا فائزین میں شامل ہو جانے کی، تو پہلا سوال یہ ہوتا ہے کہ نگاہ قدرت میں کس کو کامیاب کہتے ہیں؟ قرآن کریم کی آیات اور انبیاء الہی کے ساتھ ساتھ ائمہ معصومین کی نصیحتوں اور روایتوں اور حدیثوں سے کامیاب افراد کی کچھ نشانیاں بیان کی گئی ہیں، اور فرمایا یہ ہے کہ جو مخلص ہوتا ہے اور اپنے کاموں میں اخلاص کو پیدا کرتا ہے وہ کامیاب ہے۔ اخلاص یعنی پیورٹی۔ جب ہم کوئی کام کرتے ہیں تو نیت یہ ہو کہ یہ کام بس اور بس اللہ کے لیے ہے۔ لہٰذا جب نماز سے پہلے ہم جاتے ہیں، اور پیغمبر اسلام جب نماز سے پہلے جاتے تھے تو آپ فرماتے تھے ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہ میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری آخرت سب اللہ کے لیے ہے۔ لہٰذا ہم کو بھی یہ کوشش کرنا چاہیے کہ ہماری نماز، ہمارا روزہ، حج و زکوٰۃ و خمس، صدقے کا دیا جانا، کارہائے خیر کو انجام دینا، یتیموں کے سر پر ہاتھ پھیرنا یا بھوکے کو کھانا کھلانا اور برہنہ کو لباس دینا، یہ سب کا سب صرف اور صرف اللہ کے لیے پیور ہو۔ اور جب یہ پیور ہو جائے گا اور اخلاص پیدا ہوگا تو مخلص انسان کو قرآن اور اہل بیت نے کامیاب قرار دیا ہے۔ نمبر 2، کون کامیاب ہے؟ جو ہم مسلسل سنتے رہتے ہیں کہ یا علی انت و شیعتک هم الفائزون، یا علی آپ اور آپ کے شیعہ کامیاب ہیں۔ لہٰذا اگر کوئی حقیقی معنی میں مولا کائنات کا شیعہ قرار پائے گا تو وہ کامیاب و کامران کہلائے گا۔ البتہ ہم سب کا دعویٰ تو ہے کہ ہم علی کے شیعہ ہیں، مگر ہم کو یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا ہم شیعت کے تقاضوں کو پورا کر رہے ہیں، اور اگر ان تقاضوں کو پورا کیا جا رہا ہے تو پھر ہم کامیاب افراد میں ہی قرار پائیں گے۔ نمبر 3، اہل محاسبہ۔ جو افراد اپنے روزانہ کے کاموں کا حساب و کتاب کرتے ہیں اور اہل محاسبہ کہلاتے ہیں، دین اور شریعت میں ان کو کامیاب اور سعید اور فائز کے نام سے تعبیر کیا گیا ہے۔ محاسبہ یعنی اپنے آپ کا حساب، کون سے اعمال خوب انجام دیے اور کون سی برائیاں انجام دیں، اس بات کا خیال، اور اگلے دن اس بات کا عزم کہ اگر کارہائے بد زیادہ تھے تو ان کو کم کریں، اور اگر اچھے کام کم کیے تھے تو ان کو زیادہ کر دیں، اور یہ حساب اور کتاب انسان کو کامیابی کے راستوں پر لے کر چلا جاتا ہے۔ نمبر 4، ہم نشین علماء۔ جو علماء کے ہم نشین ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارتے ہیں اور انہی کے ساتھ رہتے ہیں اور اپنی زندگی کو بہتر بناتے ہیں، تو ایسے افراد بھی کامیاب افراد کی ہی فہرست میں شمار کیے جاتے ہیں۔ نمبر 5، فرزند صالح۔ اگر کوئی اپنی اولاد کو بہتر تربیت دیتا ہے اور وہ بیٹا یا بیٹی یا اولاد اپنی بہترین زندگی کو گزارتا ہے تو اس اولاد کا باپ اور اس کی ماں اور اس کے اجداد کامیاب کہلاتے ہیں، اس لیے کہ نیک اولاد کو چھوڑنا صدقہ جاریہ ہے، کہ جب جب یہ کوئی نیک عمل انجام دے گا، مرنے والے کو اور اس کی تربیت کرنے والے کو اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ لہٰذا روایات میں آیا ہے کہ جو کوئی کسی بھی بچے کو بسم اللہ کی تلاوت کرواتا ہے اور اس کو بسم اللہ پڑھواتا ہے تو خداوند عالم ہر اس وقت اس کو ثواب عطا کرے گا جب جب یہ بچہ اپنی زندگی میں کہیں بھی بسم اللہ پڑھے۔ یعنی جب کوئی باپ اپنی اولاد کو قرآن کی تعلیم دیتا ہے یا بسم اللہ کی تعلیم دیتا ہے، یا کوئی ماں اپنے بچے کو عقائد، افعال، اعمال، فروع دین یا اخلاق کی تربیت دیتی ہے یا تعلیم دیتی ہے، تو یہ اولاد جب جب اس سے استفادہ کرے اس کے والدین کو اس کا فائدہ پہنچتا رہتا ہے۔ لہٰذا ملتا ہے کہ مولا امام حسین علیہ السلام نے جب مولا علی اکبر کی تعلیم قرآن کے لیے معلم قرآن سے بات کی کہ تم میرے لال کو قرآن کی تعلیم دو گے، تو پھر جب اس نے بسم اللہ کی تعلیم دی اور سورہ الحمد ختم ہوا تو مولا امام حسین علیہ السلام نے اس کے دہن کو ہیرے اور جواہرات سے بھر دیا۔ اور جب کسی نے پوچھا کہ آپ نے اتنی زیادہ رقم اس کے حوالے کیوں کی، تو آپ نے فرمایا تمہیں نہیں معلوم کہ اس معلم نے میرے بچے کو قرآن، بسم اللہ اور سورہ حمد کی تعلیم دی ہے۔ البتہ ایک بات ضرور واضح کرنا ضروری ہے
کہ امام علیہ الصلوۃ والسلام تو خود قرآن ناطق ہیں، تو آپ نے خود کیوں تعلیم نہ دی؟ یقیناً امام حسین نے وہ تمام علوم مولا علی اکبر کو سکھائے ہیں، مگر چونکہ ان کی زندگی لوگوں کے لیے نمونہ عمل ہوتی ہے، لہٰذا امام علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے لیے یہ انتظام کیا کہ جب میں امام ہو کر بھی اپنی اولاد کے لیے معلم قرآن کا انتظام کرتا ہوں، تو پھر تم پر بھی یہ فرض ہو جاتا ہے کہ اپنے بچوں کے لیے بہترین معلمان قرآن کو تلاش کرو۔ امید ہے کہ آپ ان کلپس سے استفادہ کر رہے ہوں گے، ان کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہم سب کو اپنی دعائے خیر میں یاد رکھیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔